بشيامه. رجب مليحة عمل أهمت بشنامه. كراهة كسيدة إليك أزمة طوكا. وخصوصا مرض البحر جلتا كيا. نارا تكبير. نعم مدمة طوكا نارا تكبير. نارا تكبير. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي المؤيد والرسول المصدق المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم ولعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم يا علي أنت وشيعتك هم الفائزون يوم القيامة صلوات پڑھیے بابا خداوند قدوس بحق محمد و اہل بیت محمد علیہ السلام ہم سب کی اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے خالق لم یزل لا یزال بحق آئمہ اہل بیت علیہ السلام اس مجلس کو اس تذکرہ اہل بیت علیہ السلام کو ہماری اور ہم سب کے مرحومین بالاخص بانیان مجلس کے مرحومین کی بخشش کا ذریعہ قرار دے رب کائنات بحق امام علی نقی علیہ السلام ہم سب کو اپنے پیشواؤں کی سیرت طیبہ کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ایک مومن بیمار ہے اس نے التماس سے دعا کی ہے آج آپ کے اور ہمارے دسویں امام کی ولادت کا دن ہے رب کائنات اس امام
علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں اس مومن کو اور جتنے مومن بیمار ہیں سب کو صحت کاملہ عطا فرمائے۔ اپنی اس عظیم عبادت کی قبولیت کے لیے بلند تر صلوات دوستوں، بزرگوں اور عزیزوں، بہت بڑا اجتماع ہے اور میں دو چار پیغامات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ شیو ناز کیا کرو، سر اٹھا کے چلا کرو، فخر کیا کرو کہ اس رب کائنات نے، رحمان و رحیم اللہ نے، غفور و غفار پروردگار نے، کریم خالق نے ہمیں دنیا میں کامیاب زندگی بسر کرنے کے لیے اور آخرت کی نجات کے لیے علی جیسا رہبر دیا۔ اس نعمت خداوندی پر، اس لطف الہی پر، اس ہدیہ پروردگار پہ جتنا خدا کا شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ زندگی ختم ہو جائے، اس ایک نعمت کا حق شکر ادا نہیں ہو سکتا۔ میں اکثر اپنی مجالس کا آغاز اسی جملے سے کرتا ہوں اور کہا کرتا ہوں، شیو اگر کبھی گوشہ تنہائی میں بیٹھنے کا موقع ملے، تنہائی میں بیٹھ کر اپنے اپنے گریبان میں جھانک کے سوچنا کہ اگر اللہ نے یہ محبت، یہ مودت، یہ ولایت، یہ آل محمد کی غلامی ہمیں نہ دی ہوتی، نہ جانے زندگی میں کس کس بھکاری کے دروازے پہ بھیک مانگتے، یہ کتنا بڑا احسان ہے اس کریم اللہ کا کہ اس اللہ نے ہمیں ایسی ہستیوں کی محبت عطا کی ہے جو ان کا ہو جاتا ہے جنت اس کا مقدر بن جاتا ہے۔ دل میں چرا کے الفت حیدر جلا کے دیکھ، حکم رسول پاک پہ گردن جھکا کے ہو جنت بڑھے گی آپ تیری پیشوائی کو، ہو بے خبر حسین کی مجلس میں آ سکے۔ دوستو، اللہ نے ہم پر جو نعمتیں نازل کی ہیں، اللہ نے جو ہم پر احسانات کیے ہیں، ان احسانات میں، ان نعمتوں میں تعداد تو اتنی زیادہ ہے کہ وہ خود کریم کہتا ہے، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم میری نعمتوں کو گننا چاہو گن نہیں سکتے ہو، میری لا تعداد نعمتیں ہیں۔ اتنی نعمتیں دیں اس کریم اللہ نے، بندہ گننا چاہے گن نہیں سکتا۔ ہمارا وجود اللہ کی نعمت، ہمیں انسان بنانا اللہ کی نعمت، اللہ کی لا تعداد نعمتیں ہیں۔ اگر وہ اللہ کسی اور مخلوق کی شکل میں پیدا کر دیتا ہمارا کوئی بس چلتا تھا۔ کتنا بڑا احسان ہے اس کریم اللہ کا، اس نے ہمیں وجود عطا کر کے انسان بنایا اور اپنے اپنے گریبان میں جھانکو۔ انسان بنانے کے بعد تیسری بڑی نعمت یہ ہے کہ اس کریم اللہ نے ہمیں صحیح و سالم بنایا۔
اگر ناقص العذاب بنا دیتا، ہاتھ نہ دیتا، پاؤں نہ دیتا، آنکھیں نہ دیتا، کان نہ دیتا، ساری زندگی کسی کے محتاج رہتے، کتنا بڑا احسان ہے اس کریم اللہ کا، ہمیں انسان بنا کے صحیح و سالم بنایا، صحیح و سالم بنا کے چوتھی بڑی نعمت یہ ہے کہ اس کریم اللہ نے ہمیں ایک کلمہ گو کے گھر میں پیدا کیا۔ کسی ہندو کے گھر میں پیدا کر دیتا، کسی سکھ کے گھر میں پیدا کر دیتا، کسی بت پرست کے گھر میں پیدا کر دیتا، کسی عیسائی یہودی مشرک کے گھر میں پیدا کر دیتا، ہم کتنے بڑے محقق تھے تحقیق کر کے اس ولایت آل محمد کے راستے پہ آتے، یہ کتنا بڑا احسان ہے اس کریم اللہ کا، ایسی ماں کی گود عطا کی، آتے ہی اللہ اکبر کی آواز کانوں سے ٹکرائی۔ ہمارا وجود اللہ کی نعمت، انسان بنایا اللہ کی نعمت، صحیح و سالم بنایا اللہ کی نعمت، ایک کلمہ گو کے گھر میں پیدا کیا اللہ کی نعمت، یہ زمین اللہ کی نعمت، یہ آسمان اللہ کی نعمت، یہ زمین و آسمان کے درمیان فضا اللہ کی نعمت، یہ دن اللہ کی نعمت، یہ رات اللہ کی نعمت، یہ سورج اللہ کی نعمت، یہ چاند اللہ کی نعمت، یہ بارش کا برسنا اللہ کی نعمت، یہ بارش کا رکنا اللہ کی نعمت، یہ بچپن اللہ کی نعمت، یہ جوانی اللہ کی نعمت، یہ بڑھاپا اللہ کی نعمت، یہ زندگی اللہ کی نعمت، یہ موت اللہ کی نعمت، یہ اولاد اللہ کی نعمت، یہ والدین اللہ کی نعمت، یہ موسموں کی تبدیلی اللہ کی نعمت، یہ پھلوں کا بدلنا اللہ کی نعمت، ہاں اللہ رب العزت نے اس کائنات کی ہر شے کو نعمت بنا کے بھیجا، لیکن اس منبر کے تقدس کی قسم، اس ساری کائنات میں جہاں ہر شے اللہ نے نعمت بنا کے بھیجی ہے، سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ اس کریم اللہ نے ہم سب کو ولایت آل محمد سے نوازا۔ سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ اس اللہ نے ہمیں آل محمد کی محبت عطا کی، آل محمد کی غلامی عطا کی۔ کائنات کی کوئی نعمت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی، دنیا کی ساری نعمتیں جوتے کی نوک پہ رکھ کے ٹھکرائی جا سکتی ہیں، آل محمد کا دروازہ جسے اللہ نے ہدایت کے لیے بنایا، یہ اتنا محکم وسیلہ ہے۔ پیغمبر فرماتے ہیں جنت کے آٹھ دروازے، کتنے دروازے؟ میں طالب علم ہوں نا تو میں جلدی سے نہیں گزروں گا، سبق یاد کروا کے آگے جاؤں۔ جنت کے کتنے دروازے؟ جنت کے آٹھ دروازے ہیں، ایک دروازہ نبیوں کا، ایک دروازہ شہداء کا، ایک دروازہ ان عام مسلمانوں کا جن کے دل میں ذرہ برابر بغض آل محمد نہ ہو، ایک دروازے سے نبی اور رسول گزریں گے، ایک دروازے سے شہداء اور صدیقین گزریں گے، ایک دروازے سے وہ عام مسلمان گزرے گا جس کے دل میں ذرہ برابر آل محمد کسے بغض نہ ہو، اور پانچ دروازوں سے وہ گزریں گے جو علی ولی اللہ پڑھتے ہو۔ پانچ دروازوں سے علی کے شیعہ گزرے، پانچ دروازوں سے ان شیعوں کو گزرنے کا اختیار ہوگا، اور وہ دروازہ آپ کے پنڈال والا دروازہ نہیں ہوگا۔ میں نے پڑھا، روایت میں پڑھا، ایک دروازے کی وسعت اتنی ہوگی ایک بندہ 40 سال چلتا رہے، 40 سال گزر جائیں گے ایک دروازہ ختم نہیں ہے۔ علی کا شیعہ ہونا بہت بڑا اعزاز، میں نہیں، آپ کے اور میرے چھٹے امام حضرت امام جعفر صاحب۔